بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتيك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إمام جابري رحمة الله عليه کی جو کتاب ہے نا تجوید میں عقود الجمال غالبا جس کا نام ہے، اس میں یہ جو باب الماءات ہے جس میں انہوں نے تمام قرآن پاک میں وارد ما جو لفظ آتے ہیں ان کو جمع کیا ہے اور پھر ان کا کفیت نطق بیان کیا ہے، اور اس میں بتایا کہ نبر کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے کس جگہ کو کس طرح اٹھا کے پڑھا جائے، تو یہ اس کی اچھی ایک یعنی مثال ہے. لیکن ما اصلا جو ہیں وہ دو ہوتے ہیں، ما موصولہ اور ما نافیہ. باقی کچھ اور ما ہیں، جیسے یہ ما شرطیہ ہے. یہ ما شرطیہ جو ہے نا، یہ ما موصولہ ہی کے ترمے میں آتا ہے یہ. اس سے یہاں اور جو ہیں بعض، جیسے ما تعجبی آیا ہوا ہے یا تعجیبی آیا ہوا ہے، یہ بھی ما استفہامیہ کی قسم ہے. ذرا ان کی ادائیگی دیکھیں نبر کے اعتبار سے. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. دوبارہ سنیں. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. یہ نبر جمل کے اعتبار سے اس کو ہم نے پڑھا، آواز لہرا کر معنی کے اعتبار سے استفہام پیدا کیا. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. یہ ہو گیا. وَمَا تَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ. یہ ما موصولہ شرطی ہے. وَمَا تَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ وَمَا تَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ. ترمی کے بعد سے اس کو پڑھے نا تو پھر ایسے. اچھا، یہ ما موصولہ اور ما شرطیہ جو ہے یہ ایک ہی ہے نا، تو ما موصولہ جو اکیلا ہے اور شرطیاں نہیں ہیں، کیونکہ ما موصولہ جب شرطیہ ہوتا تو اوپر لی مثال اس کی تھی، اس لیے یعلم اللہ جواب شرط کی وجہ سے اس پر جزم ہے. لیکن صرف ما موصولہ اکیلا اور شرطیاں نہ ہو. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. یہ دیکھیں، ماں دو دفعہ اس میں آیا ہے نا، ایک دفعہ آیا للہ ما فی السماوات والارض. اچھا، اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ایک ماں مؤکدہ ہوتا ہے، فَأَيْنَمَا تُوَلُّو ہے، یہ بھی انداز استفہام کا. فَأَيْنَمَا تُوَلُّو فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ فَأَيْنَمَا تُوَلُّو فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. بس جہاں بھی تم چہرہ کرو، وہاں جہاں بھی تم منہ موڑو، وہاں اللہ تعالیٰ کو پاؤ گے. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. اچھا، یہ کہہ رہے ہیں انما المؤمنون اخوة میں جمع، یہ کاف ہے. یہ انما اصل میں پورا ہے، اس کا ترجمہ ہوتا ہے سوائے اس کے نہیں، یعنی کافہ کا مطلب ہوتا ہے سب کے سب، یہ سب کے سب کو شامل کرے گا نا. انما انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم انما المؤمنون اخوة. یہ انما خبر کے انداز میں ہے نا، اس کو خبر کے انداز میں پڑھنا ہے. اس میں وما تلك بيمينك، وہ استفہام ہے یا خبر کے انداز میں. اسی طرح آگے جو ہے فما اصبرهم على النار میں بھی استفہام یہی ہے، لیکن وہاں تعجب ہے. فما اصبرهم على النار فما اصبرهم على النار. یہ دیکھیں نا، یہ سورہ الفجر کے آخر میں آتا ہے نا، يومئذ يتذكر الإنسان فأنى
أنى له الذكرى يومئذ يتذكر الإنسان فأنى له الذكرى. تو فأنى کو ذرا لہرا کر اس طرح پڑھیں کہ اس میں استفہام کا انداز پیدا ہو جائے، جیسے سورہ نبا کے آخری آیت میں إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يا ليتني كنت ترابا. یعنی یہ جو ہمارا انداز ہوتا ہے نا پڑھنے کا، ہائے کاش میں مٹی ہوتا، تو وہ اپنا کاش کا انداز اپنی ادائیگی کی پڑھت ملائیں، یہ ہے نبر جمل. یا ليتني كنت ترابا. اچھا جی، ابھی آگے چل رہے ہیں. یہ کہنا ہے ایک ماں ابہامیہ ہے جو ابہام دور کرے. یہ نکرہ کے اوپر ماں آتا ہوتا ہے، جیسے وَقَلِيلٌ مَا هُمْ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ، یہ سورہ صاد کے دوسرے صفحے پر. اور یہاں ہے إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَن يَضْرِبَ مَثَلًا مَا بَعُوضَةً فَمَا فَوْقَهَا ہا کو ذرا اٹھا دیں، یہ نبر مقطع ہے، نبر مقاطع جسے کہا جاتا ہے. تو اَن يَضْرِبَ مَثَلًا مَا، یہ ماں کا کوئی ترما نہیں ہے، یہ مثلاً کے نکرہ کی تعمیم میں اس کے عموم میں زور پیدا کر رہا ہے. اسی طرح یہ جو ہے نا ما نافیہ، وہ جو خواتین تھیں زلیخا کے ساتھ یوسف علیہ السلام کے قصے میں، سورہ یوسف میں، تو انہوں نے کہا تھا نا ما هذا بشرا ما هذا بشرا، کہ یہ انسان نہیں ہے، ما نافیہ ہے. یہ ما هذا، یہ استفہام کا انداز ہے. ما هذا ما هذا الا بشرا، یہ جو ہے استفہام کا انداز ہے. ما هذا الا بشرا، پتہ نہیں الا ہے کہ نہیں قرآن میں، لیکن ما هذا یہ نفی کے انداز میں پڑھنا چاہیے، اس کو استفہام کے انداز میں ما هذا یوں نہیں پڑھنا چاہیے. چلیے آخری ہے ما مصدریہ. ہاں جی، ما مصدریہ، یہ ما مصدریہ جو مصدر کا معنی دے رہا ہے، یہ بھی مفعول کے معنی میں ہی ہے، ما موصولہ ہی ہوتا ہے ما مصدریہ بھی. ما دمت علیہ قائما ما دمت علیہ، اس میں ماں نہ ماں نافیہ کا انداز آئے گا نہ ماں استفہامیہ کا انداز آئے گا، بلکہ ماں جو ہے بس جو کے، اس کا ترجمہ ہوتا ہے جو. تو اس طرح سے آپ اس کی پریکٹس کریں، علم نبر جو ہے، نبر مقاطع، یہ حروف کے اعتبار سے ایک کلمے میں جو دو حروف کلمے ایک دو کلمے ایک کلمے میں لکھنے میں ایک جیسے آئے ہیں، تو اگر اس میں ایک کلمہ دوسرے کلمے سے اٹھا کے نہ پڑھیں تو وہ ایک جیسا کلمہ محسوس ہو. جیسے وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ وَزِنُوا، یا وَزِنُوا یہ واو عطفہ ہے اور زِنُوا امر ہے. اور وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ، اب وہاں أَوْ وَزَنُوهُمْ غلط ہے، وہاں چونکہ وہاں أَوْ وَزَنُوهُمْ وہ ایک ہی کلمہ ہے، تو یہ نبر مقاطع اس کو کہتے ہیں. جیسے وَوَجَدَكَ، اور اس کو کوئی بندہ غلط پڑھے وَوَجَدَكَ، اس کی بڑی مثال ہے. اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا، امر کے ساتھ پڑھیں. تو اس طرح سے، اور نبر جمل ہوتا ہے کہ آپ جو ہے کسی کلام کو جب پڑھیں تو معنوی اعتبار سے اس میں معنی کے لحاظ سے رعایت کر کے آواز کو لہرائیں. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر بقادر على ان يخلق مثلهم بلى. یہ انداز ہے،